बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है दुरूद इब्राहिमी जिस घर में पढ़ा जाए वहाँ क्या होता है। कुछ घर ऐसे होते हैं जहाँ दाखिल होते ही दिल घबरा जाता है। हर वक्त लड़ाइयाँ, बेसुकूनी, परेशानियाँ और अजीब सी घुटन महसूस होती है। ना बच्चों में सुकून होता है, ना मियाँ बीवी में मोहब्बत, ना इबादत में दिल लगता है। इंसान सोचता है आखिर इस घर से बरकत क्यों उठ गई। फिर एक वक्त आता है जब उसी घर में कोई अल्लाह वाले की बात सुनकर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर देता है। शुरू में शायद सिर्फ एक फ़र्द पढ़ता है, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता इस घर की फ़िज़ा बदलने लगती है, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी सिर्फ एक दुआ नहीं बल्कि रहमत को घर में बुलाने का ज़रिया है। जिस घर में दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए वहाँ शैतानी असरात कम होने लगते हैं, दिलों में नरमी पैदा होती है, गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगता है। जो लोग एक दूसरे से बात करना पसंद नहीं करते थे उनके लहजे बदलने लगते हैं। घर के अंदर अजीब सा सुकून महसूस होने लगता है, जैसे रहमत ने उस जगह को अपने हिसार में ले लिया हो। बाज़ घरों में रिस्क तो बहुत होता है मगर बरकत नहीं होती। पैसा आता है मगर खर्च जल्द हो जाता है। बीमारियां पीछा नहीं छोड़ती, हर वक्त कोई न कोई आजमाइश रहती है। लेकिन जब घर के अफराद रोज़ाना दुरूद इब्राहिमी पढ़ने लगते हैं तो अल्लाह ताला उस घर में खैर के दरवाज़े खोल देता है। रिस्क में बरकत आती है, फजूल खर्चे कम होने लगते हैं और सबसे बड़ी बात, दिल मुतमईन रहने लगता है। जिस घर में दुरूद इब्राहिमी की आवाज़ गूंजती है वहाँ फरिश्ते रहमत लेकर आते हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजना ऐसा अमल है जिसे खुद अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते भी करते हैं। अब सोचें वो घर कितना खुशनसीब होगा जहाँ दिन रात हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो रहा हो। ऐसे घरों के बच्चे भी मुख्तलिफ होते हैं, उनके दिलों में अदब पैदा होता है, उनके मिजाज में नरमी आती है, क्योंकि बच्चे जिस माहौल में पलते हैं वैसे ही बन जाते हैं। अगर घर में मोबाइल, शोर और लड़ाई होगी तो दिल सख्त हो जाएंगे, लेकिन अगर घर में दुरूद शरीफ होगा तो दिलों में नूर पैदा होगा। बहुत से लोग कहते हैं हमें रात को नींद नहीं आती, दिल हर वक्त परेशान रहता है, बेचैनी ख़त्म नहीं होती। याद रखिए, दिल का सुकून सिर्फ दुनिया की चीज़ों से नहीं होता। असल सुकून अल्लाह पाक के ज़िक्र में है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने से मिलता है। जब इंसान मोहब्बत से दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो उसके दिल का बोझ हल्का होने लगता है, रूह को राहत मिलती है और घर का माहौल पहले से ज़्यादा पुरअमन महसूस होने लगता है। जिस घर में दुरूद इब्राहिमी की कसरत होती है वहाँ नहुसत आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगती हैं, बीमारियां कम होती हैं, दिल इबादत की तरफ माइल होते हैं। घर के अफराद एक दूसरे के करीब आने लगते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत से पेश आते हैं और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह ताला की रहमत उस घर को अपने साए में ले लेती है। और हमें चाहिए भी क्या कि अल्लाह पाक की रहमत हमारे घरों पर हो, तो दुरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बनाएं। आज हमारे घरों में सुकून ख़त्म हो गया है, अगर हर तरफ परेशानियां हैं, अगर दिलों में दूरियां बढ़ गई हैं, तो हमें अपने घरों को दोबारा दुरूद शरीफ से आबाद करना होगा। सुबह हो या शाम, थोड़ा वक्त निकाल कर पूरे यकीन के साथ, मोहब्बत के साथ, इखलास के साथ दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि जिस घर में दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए वहाँ सिर्फ आवाज़ नहीं गूंजती बल्कि अल्लाह पाक की रहमत आती है, बरकत आती है, सुकून आता है और अल्लाह ताला उस घर के हाल बदल देता है। और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस घर के हालात बदलने लगते हैं। वही घर जो पहले परेशानियों का मरकज़ था अब सुकून महसूस होने लगता है।
دلوں میں جو نفرت تھی وہ کم ہونے لگتی ہے۔ انسان حیران ہوتا ہے کہ آخر یہ تبدیلی کیسے آ گئی۔ حقیقت یہ ہے کہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر شروع ہو جائے وہاں رحمت خود راستہ بنا لیتی ہے۔ درود ابراہیمی ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ صرف زبان کا وظیفہ نہیں بلکہ دل کی روشنی۔ جو شخص محبت سے درود پاک پڑھتا ہے اس کے چہرے پر بھی نور آنا شروع ہو جاتا ہے، اس کی گفتگو بدل جاتی ہے، اس کے اخلاق میں نرمی آ جاتی ہے، اور یہی اثر آہستہ آہستہ پورے گھر پر پڑنے لگتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہمارے گھروں میں ہر وقت بیماری رہتی ہے، کبھی ایک بیمار تو کبھی دوسرا، کبھی ذہنی دباؤ تو کبھی بے سکونی۔ ایسے حالات میں اہل محبت ہمیشہ ایک بات کہتے ہیں کہ اپنے گھروں کو درود شریف سے آباد کرو، کیونکہ درود شریف وہ عمل ہے جو انسان کو اللہ پاک کی رحمت کے قریب کر دیتا ہے۔ جب گھر کے افراد صبح کے وقت چند لمحے بیٹھ کر درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو پورا دن برکت والا محسوس ہوتا ہے، کام آسان ہونے لگتے ہیں، دل میں امید پیدا ہوتی ہے اور انسان خود کو پہلے سے زیادہ مطمئن محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح رات کے وقت اگر سونے سے پہلے درود شریف پڑھ لیا جائے تو دل کو عجیب سکون ملتا ہے۔ بہت سے لوگوں نے یہ محسوس کیا کہ جب انہوں نے اپنے معمول میں درود ابراہیمی کو شامل کیا تو ان کی بے چینی کم ہو گئی، ڈر ختم ہونے لگا اور دل عبادت کی طرف مائل ہونے لگا۔ آج شیطان سب سے زیادہ کوشش یہی کرتا ہے کہ گھروں سے ذکر ختم ہو جائے، کیونکہ جس گھر میں اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہوگا وہاں شیطانی اثرات زیادہ دیر نہیں رہ سکتے۔ اس لیے جب کسی گھر میں درود شریف کی آواز بلند ہوتی ہے تو شیطان وہاں سے دور ہونے لگتا ہے اور رحمت کے فرشتے اس گھر کو گھیر لیتے ہیں۔ یہ کتنی پیاری بات ہے کہ شیطان اس جگہ پہ رہ ہی نہیں سکتا جہاں پہ اللہ پاک کا ذکر ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجا جائے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ درود پاک کے خادمین فرشتے ہیں، اور جس گھر میں رحمت کے فرشتے ہوں وہاں نحوست نہیں رہتی۔ اور جب آپ درود ابراہیمی بار بار پڑھتے ہیں، کثرت سے پڑھتے ہیں، تو فرشتے ہر وقت آپ کو اپنے حصار میں لیے ہوتے ہیں۔ اور یاد رکھیے درود شریف صرف دنیا کے فائدے کے لیے نہیں پڑھا جاتا، اس کی سب سے بڑی نعمت آخرت میں ملے گی۔ وہ خوش نصیب لوگ جو دنیا میں کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے تھے، قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوں گے۔ اس سے بڑی کامیابی کیا ہو سکتی ہے کسی انسان کے لیے کہ وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قیامت کے دن قریب ہوں۔ آپ چاہتے ہیں نا کہ جس دن نفسا نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کو پہچان نہیں پائے گا، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک پڑھنے والوں کو پہچانیں گے اور وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوں گے، تو نجات اسی کی ہوگی جو آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوگا۔ تو آج ہی سے نیت کریں کہ ہمارے گھروں میں روزانہ درود ابراہیمی ضرور پڑھا جائے گا، چاہے کم ہو مگر پابندی کے ساتھ ہوگا، کیونکہ مستقل پڑھا جانے والا چھوٹا عمل بھی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ ہو سکتا ہے آج آپ کو اس کی تاثیر فوراً محسوس نہ ہو، مگر یقین جانیے جس گھر میں درود شریف داخل ہو جاتا ہے وہاں سے اندھیرے آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، رحمت آتی ہے، سکون آتا ہے، دل جڑنے لگتے ہیں اور گھر جنت کا سا منظر پیش کرنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھروں کو درود ابراہیمی سے آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے بھر دے، آمین۔ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ آپ جو بھی درود پاک کا صیغہ پڑھتے ہیں تمام درود
نور اعلیٰ نور ہیں، لیکن درود ابراہیمی اس لیے افضل ہیں کہ یہ آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے نکلا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محبت اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔